अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुरावरकद आपसे मुखातिब है। बड़ी खबर है और अहम तरीन खबर है। बैनुल अक़वामी वफ़द IMF के मिशन की पाकिस्तान के क्या अक़वाम आलम के सबसे बड़े जज, दुनिया तारीख में मेरिट के ऊपर सबसे ज्यादा नंबर लेने वाले मोहतरम हमारे चीफ जस्टिस यहिया अफरीदी साहब माई लॉर्ड के साथ मुलाकात हुई है। और उस मुलाकात के बाद माई लॉर्ड ने अक़वाम आलम के सबसे बड़े जज ने मोहतरम जस्टिस यहिया अफरीदी साहब ने साफियों के साथ गुफ्तगू और बातचीत की है। ये उनका बहुत बड़ा एहसान है कि उन्होंने अपना दिमाग, अपनी सोच को वादे किया है। और साथ साथ उन्होंने जजेस की एक जो गंदी तरीन आदत है, जजेस की जो एक बुरी तरीन आदत है, जजेस को जो लत लगी हुई है, वो लत और बुरी आदत और गंदी आदत और जो गंदे सोच है, उसके बारे में भी मोहतरम अक़वाम आलम के सबसे बड़े जज ने इजहार किया है। ये आपके सामने रखते हैं। साथ साथ आप सबके लिए तालियां, मुबारक हो, बहुत बहुत मुबारक हो। माशाल्लाह हम तरक्की करते जा रहे हैं। और जो करप्शन के हवाले से रिपोर्ट आई है, उसमें पाकिस्तान ने यूं तरक्की की है, यानी तरक्की यूं यूं करके होती है, लेकिन हम यूं ऊपर गए। तो रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान लीड कर रहा है बिल्कुल करप्शन में। यानी अगर मजीद 2-3 साल रहे तो करप्शन में हमारा कोई जनाब हमारे सानी नहीं होगा और हम गोल्ड मेडल और पता नहीं कौन कौन से मेडल करप्शन में हम जरूर लेने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन उससे भी पहले नाज़रीन, जो बड़ी खबर है सोशल मीडिया पर मैसिवली डिस्कस हो रही है, और खबर पाकिस्तान के मोहतरम जर्नलिस्ट जनाब काशिफ अब्बासी साहब को जिस तरीके से जबरी तौर पर अफेयर किया गया है। अब ये जो इसके बारे में खबरें आ रही हैं कि काशिफ अब्बासी साहब के ऊपर गुस्सा या परेशानी एक ये भी थी कि काशिफ अब्बासी साहब पाकिस्तान की एक ताकतवर तरीन खातून है, उनके रोल के ऊपर सवाल उठाते थे, उनके काम काज के ऊपर सवाल उठाते थे, उनके टिकटॉक के ऊपर सवाल उठाते थे। लिहाजा ये चीज निजाम को पसंद नहीं थी और काशिफ साहब को जबरी रुखसती पर भेज दिया गया है। अब जो ज़हीम लिखारी साहब, नौजवान जर्नलिस्ट, उन्हें उठाया गया, उनके साथ बातचीत हुई है। और जब उन्हें भी उठाया गया, हैरानकुन तौर पर उनसे भी शिकवा शिकायत ये थी या गुस्सा ये था कि पाकिस्तान की ताकतवर तरीन खातून के बारे में आपने कैसे एक रिपोर्ट बनाई है, आप कैसे ताकतवर तरीन खातून के ऊपर आप रिपोर्टिंग कर रहे हैं। यानी क्या आपको नजर नहीं आते कि कितने बड़े फवारे हैं आजकल और जगह जगह पर फवारे लगे हुए हैं और उनमें से नीला पीला पानी निकलता है। क्या आपको नजर नहीं आ रहा कि जनाब हर घंटे या हर दिन में 8-10 टिकटॉक मूवीज आती हैं? क्या आपको नजर नहीं आता कि आई लव यू 2 हो रहा है? क्या आपको नजर नहीं आता कि जनाब पाकिस्तान के बच्चे, पाकिस्तान के नौजवान किस तरीके से एक उम्मीद देख रहे हैं? एक तरफ तो लोग धमकियां मार रहे हैं, लेकिन वो तो गए तेल लेने, लेकिन आपको टीवी पर या सोशल मीडिया पर नजर नहीं आता कि किस तरीके से यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स अपनी आंखों में मोहब्बत लेकर आगे बढ़ रहे हैं। तो ये बाकायदा से गुस्सा है जो नजर आ रहा है कि पाकिस्तान की ताकतवर तरीन। अब एक और बड़ी दिलचस्प बात यह है जो कि होना चाहिए पाकिस्तान में, मैं ज़ाती तौर पर समझता हूं कि इमरान खान के दौर में जब तजावजात और ये ताजरों और जो फिर इन्होंने इंक्रोचमेंट्स कर रखी हैं, जब खान ने इनके ऊपर हाथ डाला और बड़ा तगड़ा क्रैकडाउन हुआ, तगड़ा पाकिस्तान में क्रैकडाउन हुआ, हैरानकुन तौर पर पाकिस्तान के ताजर बरादरी खड़ी हो गई। उस वक्त कहा गया रेडी वाला बेरोजगार हो गया, दुकानदार बेरोजगार हो गया, शहर के शहर इन्होंने तबाह कर दिए, ताजरों ने हड़तालें शुरू कर दी। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि आज वही काम सारा किया जाए जो होना चाहिए, यानी तजावजात का खात्मा होना चाहिए। ये बिल्कुल ठीक काम है, लेकिन दिलचस्प पहलू इसके अंदर यह है कि आज ताजर के मुंह से चूं तक नहीं निकल रही। आज पाकिस्तान का मीडिया कोई चिंगाड़ नहीं रहा, चीख नहीं रहा कि रेडी वाला बेरोजगार हो गया, फलाना बेरोजगार हो गया है। लेकिन उस वक्त अचानक से ताजर भी जाग गया था, अचानक से जनाब रेडी वाले के लिए खड़े होने वाले भी लोग। तो ये एक बड़ी दिलचस्प चीजें हैं जो कि हो रही हैं। लेकिन बहरहाल हिदायत यही है कि जनाब ताकतवर तरीन खातून पाकिस्तान के अंदर जो मौजूद हैं, आपने जुर्रत नहीं करनी कि जनाब आप अपनी जुबान हिलाएं, बातचीत करें। बल्कि बड़ी अच्छी बातचीत की मुजीबर रहमान शामी साहब ने। उन्होंने कहा पंजाब के अंदर एक शो हुआ, जानवरों का शो था, वहां पर तुर्किश बैंड आया हुआ था और वो बैंड बजा रहे थे, लिटरली एक्साइटमेंट के साथ वो बैंड बजा रहे थे। तुर्किश बैंड पाकिस्तान में बज रहा था, तो हम भी यहाँ तुर्किश बैंड पाकिस्तान में बज रहा था। तो ये इसी तरह से हमने भी करना है कि तुर्किश बैंड पाकिस्तान के अंदर बज रहा था और चीजें आगे जा रही थी। नाज़रीन, बुनियादी तौर पर खबर ये है, ये सबसे बड़ी खबर है और ये डिस्कस भी हो रही है सोशल मीडिया पर और हर जगह पर। बल्कि आने वाले जो चंद घंटे हैं उनमें मजीद इसकी डिटेल्स खुलकर सामने आएंगी, जो मुलाकातें हुई हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, जो करप्शन इंडेक्स में हमने टॉप किया है, हमने बेहतरीन पोजीशन ली है, ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन पर जनाब करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2024 जारी कर दिया है। पाकिस्तान में 2024 में करप्शन में इजाफा हुआ है। 46वां करप्ट तरीन मुल्क पाकिस्तान बन गया है, यानी 46वां करप्ट तरीन मुल्क पाकिस्तान बन गया है। इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट में भी पाकिस्तान का स्कोर 20 से कम होकर 18 पर रह गया है। तो यानी कि हम करप्शन वाले मामले में हम तरक्की से नहीं बाज आएंगे, हमने मजीद तरक्की करनी और ये आगे बढ़ेगा। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2024 जारी कर दिया है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक पाकिस्तान दुनिया का 46वां करप्ट तरीन मुल्क बन गया है। 180 ममालिक की दर्जाबंदी में पाकिस्तान का 135वां नंबर है। 180 ममालिक के हवाले से ये होता है।
اور یہ بات یاد رکھیں کہ یہ ایک اسلامک ملک ہے. پاکستان کا آئین اسے اسلامک جمہوریہ پاکستان کہتا ہے. ایک اسلامی ریاست کے اندر کرپشن میں یعنی 2 نمبری میں یعنی چونا لگانے میں یعنی پھکی دینے میں یعنی لوگوں کے کپڑے اتارنے میں لوگوں کی چمڑیاں ادھیڑنے میں یعنی بد دیانتی میں بد اخلاقی میں یہ ملک یہ بالکل سیدھا یہ اوپر جا رہا ہے, بالکل اوپر جا رہا ہے. اور جو ہمارے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں وہ بالکل اسی اوپر لے کر جا رہے ہیں کرپشن میں. رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ 2 درجے جناب پاکستان مزید نیچے آیا ہے. کرپشن پرسپشن انڈیکس میں پاکستان کا سکور 100 میں سے 27 ہو گیا ہے. 100 میں سے 33 پر سکول میں پرچے دے کر میں پاس ہوا تھا. 100 میں سے 33 نمبر چاہیے تھے, لیکن یہ پاکستان تو 100 میں سے 27 نمبر لے رہا ہے. یہ تو 33 والے درجے سے بھی نیچے آ گیا, یعنی یہ اس میں بھی فیل ہو گیا ہے. 2023 میں پاکستان کا 180 میں سے 133واں نمبر تھا اور اب 135واں نمبر ہو گیا ہے. عالمی درجے ادارے کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 2024 میں پاکستان کا 135واں نمبر ہے. پاکستان میں کرپشن پرسپشن انڈیکس کا ڈیٹا جمع کرنے کے لیے 8 ذرائع استعمال کیے گئے ہیں اور یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں اور جناب ہم نے کرپشن میں بہرحال بہتر سکور کیا ہے اور کرپشن میں ہم آگے جا رہے ہیں. ناظرین, اب یہ جو دوسری خبر ہے یہ چیف جسٹس کے ساتھ ملاقات ہے اور یہ ملاقات ہے IMF کے مشن کی. یہ وہ مشن ہے جو پاکستان کے اندر موجود ہے اور یہ غیر معمولی انپریسیڈنٹڈ ڈیولپمنٹ ہے کہ IMF کا مشن پاکستان کے اندر موجود ہو. یہ وہ ریویو مشن نہیں ہے جنہوں نے پاکستان کو جو پیسے دے رہے ہیں یا پیسوں کے حوالے سے جو پاکستان کے اوپر بہت ساری شرائط یا بہت ساری چیزوں کے اوپر پاکستان نے سگنیٹری ہے, یہ ان کا ریویو نہیں کرنے آیا بلکہ پاکستان کے اندر گورننس کے معاملات, کرپشن کے معاملات, جوڈیشری کے معاملات, ہیومن رائٹس کے معاملات دیکھنے کے لیے پاکستان میں آیا ہے. یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ انہوں نے ظاہر باؤنڈ کر رکھا ہے پاکستان کو کہ یہ جب رپورٹ آئے گی تو رپورٹ پاکستان کے میڈیا میں پبلک کی جائے گی اور سب کے سامنے رکھی جائے گی, یعنی وہ کٹھا چٹا اس کے اندر کھلے گا. اب جو چیف جسٹس صاحب بات چیت کر رہے ہیں اور جو چیزیں ہوئی ہیں یہ بڑی انٹرسٹنگ ہیں. جسٹس یحییٰ آفریدی نے IMF وفد کے سامنے 26ویں آئینی ترمیم کا خوب دفاع کیا ہے. یہ صدیق جان صاحب کہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کا محترم چیف جسٹس صاحب نے یعنی اقوام عالم کے سب سے بڑے جج نے 26ویں آئینی ترمیم جو کالی ترین ترمیم تھی جس میں پارلیمنٹرینز کو باتھ روم جانے کی اجازت نہیں تھی, اس کا خوب انہوں نے دفاع کیا ہے. پھر جو خبریں آ رہی ہیں کہ مزید انہوں نے کہا کہ جناب IMF کو بتایا کہ آپ بہترین وقت پر آئے ہیں. IMF وفد کو عدالتی ریفارمز, نیشنل جوڈیشل پالیسی سے آگاہ کیا ہے. IMF وفد نے پروٹیکشن آف پراپرٹی رائٹس کے حوالے سے بھی تجاویز دی ہیں. میں نے وفد کو بتایا کہ ہم تجویز دیں گے, ہائی کورٹس میں جلد سماعت کے لیے بینچز بھی بنائیں گے. میں نے وفد سے کہا کہ آپ جو کہہ رہے ہیں وہ 2 طرفہ ہونا چاہیے. وفد نے کہا کہ ہم پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کا تحفظ چاہتے ہیں. میں نے وفد سے کہا کہ ہمیں عدلیہ کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس چاہیے, یعنی پاکستان کی جو جوڈیشری ہے ان کے لیے AI آرٹیفیشل انٹیلیجنس چاہیے تاکہ ہم جلدی سے جو انصاف کی نہریں بہ رہی ہیں ہم انہیں آگے لے کر جائیں. پھر جناب مزید جو ARY نیوز رپورٹ کر رہا ہے یہ راجہ محسن اجاز صاحب نمائندہ ہیں, بڑے پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں. انہوں نے رپورٹ کیا ہے کہ IMF وفد کو بتایا کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے کہ آپ کو ساری تفصیلات بتائیں, کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے کہ جناب آپ کو ساری تفصیلات بتائیں. تو بہرحال چیف جسٹس صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب IMF کا وقت بڑے صحیح وقت پر آیا اور میں نے انہیں ساری چیزیں بتا دی. تو لیٹس سی IMF کا جو وقت رپورٹ جاری کرے گا وہ کیا رپورٹ جاری کرے گا اور وہ کیا کہے گا اور کیا نہیں کہے گا. اب دوسری طرف جو ان سے ظاہر صحافیوں کے ساتھ ملاقاتیں ہوئی ہیں تو یہ سوالات بھی ہوئے کہ سپریم کورٹ کے اپنے معزز ججز خطوط لکھ رہے ہیں, اپنے معزز ججز جوڈیشل کمیشن آف پاکستان سے بائیک آؤٹ کر رہے ہیں. صاف نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کا جو ادارہ ہے ختم ہو رہا ہے. تو یہ ہو کیا رہا ہے, ججز خط لکھ رہے ہیں, اس پر آپ کا رد عمل کیا ہے؟ اس پر اقوام عالم کے سب سے بڑے جج محترم جسٹس یحییٰ خان آفریدی صاحب یہ کہتے ہیں کہ ججز پینک کر گئے ہیں, یعنی ججز پینک کر گئے ہیں, انہیں اعتبار نہیں آ رہا. ججز کی خط لکھنے کی پرانی عادت ہے, یعنی ہم نے پرانی کھانسی کے بارے میں سنا تھا, ہم نے پرانی اس کے بارے میں سنا تھا, لیکن ججز کی خط لکھنے کی پرانی عادت ہے, اس کا ہم کچھ نہیں کر سکتے. اب یہ خط پرانے ایک اور جج تھے وہ بھی لکھا کرتے تھے. تو آج جج صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ ججز پینک کر گئے ہیں, انہیں اعتبار نہیں آ رہا, اور اعتبار کس چیز پہ کرنا ہے. پھر اس کے بعد جناب یہ عمران افضل راجہ صاحب آگے لکھتے ہیں, یہ تو قاضی سے بھی بڑا سخت الفاظ انہوں نے لکھے ہوئے, میں نہیں بولنا چاہ رہا. پورے پاکستان کی عدالتوں کا سسٹم تباہ کرنے کے بعد, اس میں تمام ٹاؤٹ بھرتی کرنے کے بعد بھی پھر بھی یہ مطمئن ہے اور ججز کے خطوط پر بھی ہوا اڑا رہا ہے. تو یہ انہوں نے سخت ترین الفاظ استعمال کیے ہیں. مریم نواز خان صاحب اگین ویری پرومیننٹ سپریم کورٹ کی جرنلسٹ, یہ لکھتے ہیں ججز کے خطوط لکھنے کی پرانی عادتیں ہیں, کاؤنسلنگ شروع ہو گئی ہے, یہ وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گی. ججز کی میرے خیال میں کاؤنسلنگ کی نہیں بلکہ کرنٹ لگوا دیں انہیں, بجلی کے کرنٹ لگوائیں انہیں. تو چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں کہ ججز کی پرانی عادت ہے جی خط لکھنے کی. پھر چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی اظہار کیا ہے کہ عمران خان کا خط چیف جسٹس صاحب کو موصول ہوا ہے.
اب وہ ظاہر خان صاحب نے جو خط لکھا ہے اس کے اندر انہیں 26ویں آئینی ترمیم، عمران خان نے اپنے کیسز، پاکستان میں جو ظلم و ستم ہوا، جو مینڈیٹ چھینا گیا، جس طریقے سے بیٹ چھینا گیا تھا قاضی فائز عیسیٰ نے، وہ تمام تر کہانی عمران خان صاحب نے لکھی ہے اور بڑی ڈیٹیل میں لکھ کر بھیجی ہیں۔ چیف جسٹس صاحب یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا خط مجھے موصول ہوا ہے جس میں انہوں نے از خود اختیارات کے حوالے سے سپریم کورٹ کے اقدام کرنے کی درخواست کی تھی۔ عمران خان کا خط آئینی بینچ کو بھجوا دیا ہے، آئینی بینچ کمیٹی اس خط کو دیکھے اور سماعت کے لیے مقرر کرنے کا فیصلہ کرے گی۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب، اب اس کے اندر انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان صاحب نے نہ صرف خط لکھا ہے بلکہ یو ایس بی کے اندر تمام تر ڈیٹیلز اور ڈیٹا بھی ہمیں پرووائڈ کیا ہے، لہذا یہ معاملہ میں نے آئینی بینچ کے سامنے بھیج دیا ہے۔ آئینی بینچ میں کون؟ امین الدین خان صاحب، محمد علی مظہر صاحب اور تیسرے بھی معزز جج ہیں۔ اب یہ امین الدین خان صاحب یہ تو وہ جج ہیں، اور نعیم اختر خان صاحب بھی ہیں کہ جنہوں نے یہ باقاعدہ سے ججمنٹ دی تھی کہ ادارے، ہمارے ادارے کا یعنی سپریم کورٹ کے جو احکامات ہیں یا حکم نامہ ہے اسے بھی نہ مانے، کوئی مسئلہ نہیں، کام چل جائے گا۔ تو یہ آئینی بینچ کے سامنے چلا گیا ہے، اور آئینی بینچ بنایا کیوں تھا، اس کا مقصد کیا تھا؟ بٹ اٹس ویری انٹرسٹنگ جو یہ ڈیولپمنٹس ہیں، مزید اپڈیٹ کریں گے، خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔